آپ بھی اپنے تکلیف دہ نیٹ ورک سے آزادی حاصل کریں. اب آپ بھی میری طرح اپنے تکلیف دہ نیٹ ورک سے آزاد ہونے کے لیے اپنے موبائل سے 0331236 1236 ڈائل کریں اور موجودہ کوڈ اور نمبر تبدیل کیے بغیر یو فون کے بہترین نیٹ ورک پر منتقل ہو جائیں. وسیم بھائی بڑی میچنگ. میچنگ؟ کون سی میچنگ؟ ہاں جی, فاسٹسٹ بالر اور فاسٹسٹ گروئنگ نیٹ ورک.